جی السلام علیکم، اس ویڈیو میں آپ سے کھادوں کے تازہ ترین ریٹ شیئر کریں گے۔ سب سے پہلے بات کریں یوریا سرسبز اور سونا، 50 kg 2,440 سے لے کر 2,910 روپے، ایس ایس پی 50 kg 2,000 سے لے کر 2,890 روپے، ایس او پی گرینولر 50 kg 11,590 روپے، ایس او پی گرینولر ایف ایف سی 50 kg 15,500 سے لے کر 16,590 روپے۔ اس کے بعد بات کریں سر سبز این پی 50 kg 9,370 روپے، این پی کے 8,000 سے لے کر 8,100 روپے، ڈی اے پی سونا ایف ایف سی 50 kg 10,560 سے لے کر 11,000 روپے، ڈی اے پی سر سبز 50 kg 11,450 روپے، سر سبز کین جی 50 kg 2,120 روپے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اللہ حافظ۔